अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको भी ऐसा महसूस होता है कि आपकी दुआओं और आपकी सोचों का मरकज़ सिर्फ एक ही चेहरा बन गया है? आप लाख बार खुद को समझाते हैं, ज़हन हटाने की कोशिश करते हैं, यहाँ तक कि थक कर हार मान लेते हैं, मगर वो एक शख्स आपके दिल के बंद दरवाज़ों पर दस्तक देना नहीं छोड़ता। आप परेशान और बेचैन हो जाते हैं और शायद खुद से सवाल कर रहे हैं कि आखिर ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है। तो सुनो, कायनात में कुछ भी इत्फाक नहीं होता। अगर आज ये वीडियो आपके सामने आई है तो ये महज एक क्लिक नहीं, बल्कि शायद ये आपके उन सवालों का जवाब है जो आप रातों को जाग कर अपने रब से मांग रहे थे। हमारे तीन में दिलों के इस खिंचाव के पीछे एक गहरी हकीकत छुपी है जो आपके होश उड़ा देगी। क्या ये कोई रूहानी ताल्लुक है जो सदियों पुराना है, या फिर अल्लाह आपको किसी बड़ी आजमाइश से गुजार कर अपने करीब करना चाहता है? आज हम इस राज से पर्दा उठाएंगे कि क्यों अल्लाह किसी की मोहब्बत को आपके दिल में मुस्तकिल ठिकाना दे देता है और उसके पीछे कुदरत का क्या इशारा छुपा होता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है आज आपको वो सुकून और वो जवाब मिल जाए जिसकी आपकी रूह को मदतों से तलाश थी। सबसे पहले तो ये समझ लें कि इंसानी दिल कोई मामूली चीज़ नहीं है। ये वो मकाम है जहाँ अल्लाह की तजलियात का नुज़ूल होता है। जब आपको लगता है कि आपका दिल किसी एक शख्स की तरफ मसलसल खिंच रहा है, तो याद रखें कि इस्लाम हमें बताता है कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा एक ख़ास तरतीब के तहत हरकत कर रहा है। रूहें एक मुनज़्ज़म लश्कर की तरह हैं। जो रूहें वहाँ एक दूसरे से मानूस हुई, वो इस दुनिया में भी एक दूसरे को देखते ही पहचान लेती हैं और उनके दरमियान एक फितरी खिंचाव पैदा हो जाता है। तो अगर आज आप किसी से ऐसी वाबस्तगी महसूस हो रही है जिसे आप लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते, तो हो सकता है कि आपकी रूह का ये ताल्लुक इस दुनिया में आने से पहले का हो। लेकिन यहाँ एक और गहरा पहलू भी है जिसे समझना बहुत ज़रूरी है। कभी कभी अल्लाह ताला किसी की मोहब्बत हमारे दिल में इसलिए डालता है क्योंकि वो हमें तड़पाना चाहता है। ये तड़प बुरी नहीं होती, बल्कि ये एक ऐसा रास्ता होता है जो हमें अल्लाह के करीब ले जाता है। इंसान जब किसी की मोहब्बत में बेबस हो जाता है, जब उसे कहीं सुकून नहीं मिलता, जब वो रातों को उठकर रोता है, तो वो लाशऊरी तौर पर अपने रब को पुकारने लगता है। वो दुआएं जो शायद आम हालात में ज़ुबान पर ना आएं, उस एक शख्स की तड़प में सजदों की ज़ीनत बन जाती हैं। अल्लाह को अपने बंदे का तड़प कर मांगना और गिड़गिड़ाना इतना पसंद है, तो वो इस तड़प को बरकरार रखने के लिए उस मोहब्बत को आपके दिल में मुस्तकिल कर देता है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि वही है जो दिलों को जोड़ता है। अगर आपने पूरी दुनिया की दौलत भी खर्च कर दी होती, तो आप दो दिलों में मोहब्बत पैदा नहीं कर सकते थे। ये सिर्फ अल्लाह का करम और उसका फैसला होता है। तो अगर आपका दिल किसी की तरफ खिंच रहा है, तो ये समझ लें कि ये आपके इख्तियार में नहीं है। अल्लाह की एक सिफ़त है कि वो दूसरे के दिल में कबूलियत पैदा कर देता है। ये खिंचाव दरअसल एक खामोश पैगाम है, एक ऐसा इशारा जो आपको ये सोचने पर मजबूर करता है कि अगर एक इंसान की मोहब्बत इतनी ताकतवर है कि वो आपका चैन और सुकून छीन सकती है, तो उस खालिक की मोहब्बत कैसी होगी जिसने इस इंसान को तख्लीक किया। अक्सर लोग इस कैफियत में आकर मायूस हो जाते हैं या गुनाह की तरफ माइल होने लगते हैं, लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र हमें सब्र और दुआ की तलकीन करता है। ये खिंचाव दरअसल आपकी रूहानी तरबियत का एक हिस्सा है। अल्लाह देखना चाहता है कि क्या आप इस मोहब्बत को पाने के लिए उसके बताए हुए रास्तों पर चलते हैं, ये जज्बात में बहकर हदूद को पार कर देते हैं। ये वो मरहला है जहाँ आपको ये समझना है कि दिलों का मालिक अल्लाह है
اور اگر وہ چاہے تو ناممکن کو بھی ممکن بنا سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کا دل کسی ایک کی طرف مائل ہے تو اسے بوجھ نہ سمجھیں، بلکہ اسے اپنے اور اپنے رب کے درمیان ایک ایسا راز بنا لیں جو آپ کو ہر روز ایک نئے سجدے کی طرف لے جائے گا۔ بات صرف روحوں کے ملاپ تک ہی ختم نہیں ہوتی، بلکہ اس کے پیچھے ایک بہت بڑی آزمائش بھی چھپی ہو سکتی ہے۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ دنیا میں اربوں انسانوں کے ہوتے ہوئے آپ کی نظر، آپ کی سوچ اور آپ کی دعائیں صرف ایک ہی ناپم پر آ کر کیوں رک گئی ہیں؟ اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض اوقات ہماری سب سے بڑی کمزوری کو ہی ہمارا سب سے بڑا امتحان بنا دیتا ہے۔ جب آپ کا دل کسی کی طرف شدت سے کھنچتا ہے تو دراصل آپ کے اندر ایک جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایک طرف آپ کی خواہش ہوتی ہے اور دوسری طرف اللہ کی رضا۔ اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کیا آپ اس شخص کی محبت میں اتنے اندھے ہو جائیں گے کہ اپنے رب کو بھول جائیں، یا پھر آپ اس محبت کو وسیلہ بنا کر اللہ کے دربار میں حاضری دیں گے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی انسان کو اپنی زندگی کا مرکز بنا لیتے ہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ اس کے بغیر ہماری سانسیں رک جائیں گی۔ یہاں پر اللہ کو اپنے بندے کی یہ غیر اللہ سے وابستگی پسند نہیں آتی۔ اللہ آپ کے دل کو اس لیے تڑپاتا ہے تاکہ آپ کو یہ احساس ہو سکے کہ انسان فانی ہے، وہ بدل جاتے ہیں، وہ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن ایک اللہ کی ذات ہے جو تب بھی ساتھ ہوتی ہے جب پوری دنیا پیٹ پھیر لیتی ہے۔ اگر آپ کا دل کسی کی طرف کھنچ رہا ہے اور وہ شخص آپ کو نہیں مل رہا، تو سمجھ جائیں کہ اللہ آپ کے دل کو پاک کر رہا ہے تاکہ اس میں صرف اپنی محبت ڈال سکے۔ لیکن اس کا ایک دوسرا رخ بھی ہے جو بہت خوبصورت ہے۔ اگر وہ محبت پاکیزہ ہے اور آپ کو برائی سے بچا کر نیکی کی طرف لے جا رہی ہے، تو یہ اللہ کا ایک خاص انعام ہے۔ یہ جو آپ کا دل بار بار کسی کی طرف جاتا ہے، یہ دراصل اللہ کی طرف سے ایک بلاوا ہے کہ آؤ مجھ سے مانگو، میں ہی تو ہوں جو دلوں کو پھیرنے والا ہوں۔ کائنات کا مالک چاہتا ہے کہ آپ اپنی محبت کو جائز رشتے میں بدلنے کے لیے اس کے سامنے ہاتھ پھیلائیں، کیونکہ جو چیز سجدے میں رو کر مانگی جائے، اللہ اسے رد کرتے ہوئے حیا محسوس کرتا ہے۔ یہ کھنچاؤ آپ کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ آپ اس کائنات میں اکیلے نہیں ہیں۔ اگر آپ کے دل میں کسی کے لیے درد ہے تو یاد رکھیں کہ اللہ اس درد سے واقف ہے۔ وہ آپ کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے، اور وہ آپ کی ان خاموش آہوں کو بھی سنتا ہے جو آپ کسی کو سنا نہیں سکتے۔ یہ محبت آپ کو صبر کی اس منزل پر لے آتی ہے جہاں آپ کہتے ہیں، اے اللہ، اگر یہ میرے حق میں بہتر ہے تو اسے مجھے عطا فرما۔ تو میرے دل کو اپنی رضا پر راضی کر دے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ایک عام انسان ولی اللہ بن جاتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی سب سے بڑی خواہش کو اللہ کے سپرد کر دیا ہوتا ہے۔ اس مسلسل کھنچاؤ اور تڑپ کی آخری اور سب سے اہم حقیقت یہ ہے، جسے ہم تقدیر کا اشارہ کہتے ہیں۔ کبھی غور کیجئے گا کہ آپ نے کتنی بار کوشش کی کہ اس انسان کا خیال ذہن سے نکال دیں۔ آپ نے خود کو مصروف کیا، لوگوں سے ملے، دعائیں کی کہ یہ بوجھ ہلکا ہو جائے، مگر نتیجہ کیا نکلا؟ وہ یاد اور وہ تڑپ پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ واپس آئی۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ کچھ چیزیں ہمارے بس میں نہیں ہوتی، وہ آسمانوں پر لکھی جا چکی ہوتی ہیں۔ اسلام ہمیں یقین دلاتا ہے کہ اگر اللہ نے دو دلوں کو ملانے کا فیصلہ کر لیا ہے تو کائنات کی کوئی طاقت، کوئی فاصلہ اور کوئی رکاوٹ انہیں روک نہیں سکتی۔ اگر وہ آپ کا مقدر ہے تو اللہ خود ایسے اسباب پیدا کر دے گا کہ راستے کی دیواریں ریت کی طرح بیٹھ جائیں گی۔ لیکن یہاں ایک بہت نازک نقطہ ہے جسے سمجھنا آپ کے سکون کے لیے ناگزیر ہے۔ کبھی کبھی اللہ ہمیں کسی کی طرف اس لیے مائل کرتا ہے تاکہ ہمیں یہ سکھائے کہ محبت دینا ہمارے ہاتھ میں ہے، مگر انسان کو پانا ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے۔ یہ تڑپ دراصل آپ کے نفس کی تربیت ہے۔ جب آپ کا دل کسی کے لیے روتا ہے تو وہ نرم ہو جاتا ہے،
اس میں سے غرور ختم ہو جاتا ہے اور وہ عاجزی پیدا ہوتی ہے جو اللہ کو بے حد پسند ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس شخص کی محبت آپ کے دل میں صرف اس لیے ڈالی گئی ہو کہ آپ کو دعا کی لذت سے روشناس کرایا جائے۔ وہ سجدے جو آپ نے اس کو مانگنے کے لیے کیے، وہ آنسو جو آپ نے تنہائی میں بہائے، وہ سب ضائع نہیں گئے۔ اللہ نے ان آنسوؤں کے بدلے آپ کے گناہ دھو دیے اور آپ کا درجہ بلند کر دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آگے کیا کیا جائے؟ اگر آپ کا دل اب بھی وہی رکا ہوا ہے تو اپنی اس محبت کو امانت بنا کر اللہ کے حوالے کر دیں۔